إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه. قال الله تبارك وتعالى في سورة قاف: يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص، إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. وقال تعالى في موضع آخر: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء، فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. معزز سامعين كرام، پردانشین خواتین اسلام، ہر قسم کی تعریف، بڑائی، بزرگی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا اور سزاوار ہے جس پاک پروردگار نے مجھے اور آپ کو صحت و تندرستی کی نعمت کے ساتھ اپنے گھر میں جمع ہونے کی توفیق نصیب فرمائی. فللہ الحمد والمنہ اولا و آخرا. اللہ رب العالمین کے تمام برگزیدہ بندوں پر درود و سلام، خصوصاً آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، کہ جن کی کوششوں، کاوشوں اور محنتوں کی وجہ سے مجھے اور آپ کو دین اسلام جیسا سچا، حقیقی اور فطری مذہب ملا، صلوات اللہ وسلامہ علیہ. حضرات گرامی، خطبہ مسنونہ کے بعد آپ حضرات کے سامنے سورۃ البقرہ کی ایک مشہور و معروف آیت کا حصہ میں نے تلاوت فرمائی. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ، کیا تم چاہتے ہو کہ تمہارے لیے باغ ہو کھجور اور انگوروں کا، من نخیل و اعناب، تجری من تحتها الانہار، اور جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، لہو فیہا من کل الثمرات، اور اس باغ میں پھلوں میں سے تمام وہ چیزیں میسر ہیں جو چیزیں اور جن چیزوں کی انسان کو ضرورت ہوتی ہے. وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ وَلَهُ ذُرِّيَّةُ، اور اس بندے کو بڑھاپا آ پہنچے اور اس کی اولاد کمزوری کے عالم میں اسے آ پہنچے. فَأَصَابَهُ الْكِبَرُ وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَا فَأَصَابَهَا نَارٌ فِيهِ فَأَصَابَهَا اِعْصَارٌ فِيهِ نَارٌ فَاحْتَرَقَتْ.
پھر اللہ رب العالمین کی طرف سے وہ گرم ہوا چلے جس میں آگ ہو اور سب کچھ جلا کر خاکستر کر دے، سب کچھ جلا کر ختم کر دے۔ حضرات گرامی، یہ سورۃ البقرہ کی آیت ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے بیان فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر دراصل ان لوگوں کی مثال بیان فرمائی جو اپنی زندگی میں اللہ کی خوب عبادت کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کو منانے کی، اللہ رب العالمین کو خوش کرنے کی وہ تمام تر صورتیں اپناتے ہیں جن صورتوں کو اللہ رب العالمین نے اپنانے کا حکم دیا ہے۔ نماز ہے، روزہ ہے، صدقہ و خیرات ہے، ان تمام کو اللہ رب العالمین نے ایک باغ سے تشبیہ دی۔ کہا کہ اللہ رب العالمین نے اس آیت میں نوافل اور فرائض اور تمام وہ راستے جن کے ذریعے سے بندہ اللہ کو خوش کر سکتا ہے ان تمام کو باغ سے مثال دی، اور کہا کہ کسی کے پاس اگر یہ باغ ہو تو اس کی کوشش یہ ہوگی کہ اس سے وہ فائدہ اٹھائے۔ لیکن اس آیت میں بتایا گیا کہ اس باغ سے صاحب باغ کو، جس کا وہ باغ ہے اور جس کے نصیب میں وہ گارڈن ہے، اسے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ جس حالت میں اور جس سچویشن میں اسے یہ باغ ملا ہے اس کی کیفیت اس طرح سے بیان فرمائی اللہ رب العالمین نے کہ وہ بندہ اپنے بڑھاپے کے عالم میں اس باغ سے فائدہ اٹھانے کے قابل نہیں رہتا، کیونکہ اللہ رب العالمین کی نافرمانی وہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی ساری جو بھی نعمتیں ہیں اسے چھین لیتا ہے۔ حضرات گرامی، میں اور آپ ابھی اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے ماہ مبارک جیسا عظیم مہینہ بابرکت اور خیر سے بھرا ہوا مہینہ ہم سے ابھی رخصت ہوا، میں اور آپ اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے اپنی استطاعت بھر کوشش کی اور ہم نے محنتیں کی، ہم نے اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کی کوشش کی، ہم نے اللہ رب العالمین کو منانے کی کوشش کی، مختلف ناحیوں سے عبادتوں میں بڑھ چڑھ کر ہم نے حصہ لیا، اللہ رب العالمین کو خوش کرنے کے وہ تمام راستوں کو ہم نے اپنایا جن راستوں سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ راضی ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یقیناً عمل کرنا اور عمل کی توفیق ملنا یہ بہت بڑی چیز ہے۔ جس بندے کو اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق دے وہ بڑا ہی خوش نصیب انسان ہے، لیکن یاد رکھنا میرے بھائیوں، عمل کر لینا کمال نہیں ہے، بلکہ عمل کے بعد عمل قبول ہونا یہ نہایت ہی ضروری ہے، اور اس بات کی فکر کرنا، اس بات کی طرف توجہ دینا یقیناً نہایت ہی ضروری ہے۔ علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہتے تھے، کونوا القبول العمل اشد اہتماما بالعمل، کہ یاد رکھو کہ جس طرح سے تم عمل کرنے کی کوشش کرتے ہو اور عمل کرتے ہو اور عمل کے کرنے میں جس طرح سے محنت و مشقت کرتے ہو، اس سے کہیں زیادہ اس کی قبولیت کی فکر کیا کرو، اس کے سلسلے میں فکر مند رہا کرو۔ حضرات گرامی، کہنا یہ ہے کہ عبادت ہو جانے کے بعد مطمئن نہیں ہونا ہے، عبادتوں کے ہو جانے کے بعد اطمینان سے نہیں بیٹھنا ہے، عبادتوں کے ہو جانے کے بعد بندہ جو ہے بے فکر نہیں ہونا ہے، بلکہ عبادت کے ہونے کے بعد اللہ رب العالمین سے اس بات کی تمنا اور آرزو کرنا اور اس بات کی فکر کرنا کہ میرا عمل قبول ہوا ہے یا نہیں، یہ فکر ایک ایمان والوں کی پہچان ہے، یہ فکر ایمان والوں کی پہچان ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، ان کے تعلق سے اہل علم نے بیان فرمایا کہ وہ کہتے تھے کہ اللہ رب العالمین میری طرف سے میرے عمل کو، کسی بھی عمل کو قبول کر لے، لَأَنْ أَكُونَ أَحَبَّ إِلَيَّ، کہ میرے لیے یہ بات کہ اللہ تعالیٰ نے میرے عمل کو پسند کر لیا ہے، یہ بات میرے لیے زمین بھر سونے سے بھی زیادہ قیمتی یہ بات، زمین بھر سونے سے بھی زیادہ قیمتی یہ بات ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے میرے عمل کو قبول کر لیا ہے۔ حضرات گرامی، صحابہ کرام کے تعلق سے اہل علم بیان کرتے ہیں کہ صحابہ کرام کا یہ معمول تھا
اور اسلاف کرام کی زندگیوں میں یہ دیکھا گیا کہ رمضان المبارک کے آنے سے پہلے وہ رمضان المبارک کے ملنے کی اللہ سے دعا کرتے تھے، اللہ رب العالمین سے کہتے، اللہ رب العالمین سے مانگتے تھے کہ پروردگار ہمیں ماہ مبارک نصیب فرما، اور جب ماہ مبارک گزر جاتا تو اس کی قبولیت کے سلسلے میں فکر مند ہو جاتے تھے، اس کی قبولیت کے سلسلے میں اللہ رب العالمین کے سامنے دست بدعا ہو جاتے، اپنے ہاتھوں کو پھیلاتے۔ بلکہ بعض اسلاف کرام نے تو یہ بھی بیان فرمایا، فضالہ بن عبید رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ اسلاف کرام عمل کرنے کے بعد، عمل سے فارغ ہونے کے بعد ان کے دلوں کے اندر یہ جو ہے ڈر اور خوف جو ہے بیٹھ جاتا کہ آیا اللہ رب العالمین ہماری طرف سے عمل کو قبول کرے گا یا نہیں کرے گا۔ حضرات گرامی، یہ بہت بڑی بات ہے کہ بندہ عمل کرنے کے بعد عمل کی فکر کرے، عمل کے سلسلے میں قبولیت اعمال کی فکر کرتے ہوئے رب العالمین کے دربار میں ہمیشہ جھکا رہے، ہمیشہ رب العالمین کے سامنے گڑ گڑاتا رہے، ہمیشہ رب العالمین کے سامنے اپنے سر کو جھکائے رکھے، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے میرے بھائیوں، ابراہیم علیہ السلام اللہ رب العالمین کے حکم سے خانہ کعبہ کی تعمیر کرتے، اور ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر کرنے کے بعد اللہ رب العالمین کے سامنے اس طرح سے وہ اپنے ہاتھ کو بلند کرتے ہوئے رب کے سامنے دعا بگو ہوتے ہیں اور کہتے ہیں ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ ذرا سوچئے میرے بھائیوں، ذرا سوچئے کہ ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ کا لقب انہیں دیا گیا اور کتنا بڑا کام کر رہے ہیں کہ رب کے حکم سے رب کے گھر کی تعمیر ہو رہی ہے، رب العالمین کے حکم سے رب العالمین کے گھر کو انہوں نے بنایا، اور سبحان اللہ یہ قبولیت عمل کی فکر دیکھیے کیسے دامنگیر ہے کہ کہتے ہیں ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، پروردگار ہماری طرف سے، ہماری جانب سے اس عمل کو قبول کر لے۔ حضرات گرامی، یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے کہ خلیل الرحمن، کہ رحمان کے جو ہے خلیل ہیں، تبنی بیت الرحمن، اور رحمان کے گھر کو بنا رہے ہیں، وتخاف اللہ یقبل من، اور وہ ڈر رہے ہیں کہ اللہ رب العالمین ان کی طرف سے قبول کرے گا نہیں کرے گا، یہ بہت بڑی بات ہے میرے بھائی۔ اس سے معلوم یہ ہوا کہ زندگی میں عمل سے زیادہ انسان کو عمل کی قبولیت کی فکر ہونی چاہیے، عمل کی قبولیت کی فکر ہونی چاہیے، کیونکہ عمل سے زیادہ، سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے عمل کو قبول کیا نہیں کیا، اس بات کو جاننا یہ بہت ہی ضروری ہے۔ حضرات گرامی، اللہ رب العالمین نے مومنین کے تعلق سے جو ایمان والے ہیں ان کے اوصاف کو قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا، ان کے اوصاف کو قرآن مجید کے اندر بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون، کہ اللہ رب العالمین کے حقیقی بندے، اللہ رب العالمین کے حقیقی معنوں میں وہ صالح بندے ہیں جو عمل کرتے ہیں لیکن ان کا دل جو ہے لرزہ برندام ہوتا ہے، ان کا دل کانپتا رہتا ہے، ان کے دل کے اندر خوف ہے، ان کے دل کے اندر کپ کپاہٹ ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم، وہ دیتے ہیں جو کچھ اللہ تعالیٰ نے انہیں دیا اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں، اور ان کے دل کانپتے رہتے ہیں، کس بات سے؟ وہ اس بات سے ڈرتے ہیں کہ کہیں ہمارا عمل اللہ رب العالمین ہماری کسی کوتاہی کی وجہ سے رد نہ کر دے، اللہ رب العالمین ہمارے عمل کو ہم پر لوٹا نہ دے، اس بات کی فکر دامنگیر ہوتی ہے۔ صحیح حدیث ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے اللہ رب العالمین کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول ذرا بتائیے یہ کون لوگ ہیں، اہم الذین یشربون الخمر ویسرقون، کیا یہ وہ لوگ ہیں جو عمل کرتے وقت یا کچھ دیتے وقت ڈرتے ہیں، خوف کھاتے ہیں، جو شراب پیتے ہیں، جو چوری کرتے ہیں؟ تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا یا بنت صدیق، نہیں اے صدیق کی بیٹی، یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو برائی کرتے ہیں، یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو ہمیشہ جو ہے غلط راستوں پہ چلتے ہیں، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، جو لوگ نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، سب کام کرتے ہیں، اس کے باوجود انہیں یہ فکر دامنگیر ہوتی ہے
کہ کہیں ہمارے عمل اللہ رب العالمین رد نہ کر دے، کہیں اللہ رب العالمین کے دربار میں ہمارے عمل غیر مقبول نہ قرار پائے جائیں، یہ اس بات کی فکر کرتے ہیں۔ الغرض کہنا یہ میرے بھائیوں کہ قبولیت عمل کی فکر کیجئے، قبولیت عمل کی فکر کیجئے۔ یہ مت سوچئے کہ میں رمضان میں بہت قیام کیا، یہ مت سوچئے کہ میں رمضان میں بہت قرآن مجید کی تلاوت بہت ہی زیادہ کثیر تعداد سے میں نے قرآن کو ختم کیا، یہ مت سوچئے کہ میں نے جو ہے بہت زیادہ صدقہ و خیرات کر لیے، یہ مت سوچئے کہ میں نے فرائض کی پابندی کر لی۔ یاد رکھیے میرے بھائیوں، اس سے بھی زیادہ ضروری ہے کہ ہمیں اس بات کی فکر ہو، ہمیں یہ بات معلوم ہو کہ رب العالمین جو ہے عمل کیسے لوگوں کی قبول کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کن لوگوں کے عمل کو قبول کرتے ہیں۔ اس بات کی فکر کرنا میری اور آپ کی ذمہ داری ہے، ایک ایمان والے کی پہچان ہے۔ اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا قصہ ذکر کیا، حابل اور قابل کا۔ اللہ رب العالمین نے اس واقعے کو بیان کرنے کے بعد حابل اور قابل کے واقعے میں کہا، انما یتقبل اللہ من المتقین، کہ اللہ تعالیٰ جن لوگوں کے عمل کو قبول کرتا ہے ان کی سب سے پہلی صفت یہ ہے کہ وہ تقوی والے متقی لوگ ہیں، پرہیزگار لوگ ہیں۔ حضرات گرامی، مجھے اور آپ کو رمضان المبارک یہ سکھا کر گیا ہے کہ اگر عمل کی قبولیت چاہتے ہو، اگر اللہ رب العالمین تمہارے عمل کو قبول کریں، اس بات کو تم اگر محسوس کر سکو، اگر اس بات کو تم پا سکو کہ ہمارے رب نے ہمارے عمل کو قبول کر لیا ہے، تو اپنے اندر جھانکو، اپنے گریبان میں دیکھو کہ کیا ہمارے اندر تقوی پیدا ہوا ہے۔ اللہ رب العالمین نے رمضان المبارک کے روزوں کے تعلق سے جو بات بتائی تھی، جو سب سے اہم مقصد اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا تھا، وہ یہی تھا، لعلکم تتقون، تاکہ تم روزے کے ذریعے سے متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ۔ حضرات گرامی، یہ تقوی ہے نا، یہ ایک مہینے کی ٹریننگ کے ساتھ ساتھ 11 مہینے اس سے جو ہے ہمیں جنگ لڑنا ہے، ہمیں شیطان کے مقابلے میں آنا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو یہ ایک مہینہ ٹریننگ دی ہے کہ ہم اپنے اندر تقوی پیدا کریں، اپنے اندر اللہ رب العالمین کا ڈر پیدا کریں۔ ومن یتق اللہ یجعل له من امره یسرا، جو بندہ اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہے، جو بندہ متقی بن جاتا ہے، جو بندہ اللہ کا خوف اختیار کرتا ہے، جو بندہ اللہ کے ڈر سے برائی سے رکا رہتا ہے اور اچھائیوں کی طرف بڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ زندگی کے ہر معاملات اس کے لیے آسان کر دیتا۔ مفسرین نے یہاں پر ایک نقطہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ یہاں پر بہت بڑی خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں، بہت بڑی خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کا ڈر اختیار کرتے ہیں، کیونکہ جو لوگ متقی ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے اعمال صالحہ کا راستہ آسان کر دے گا۔ اس بات کا وعدہ کیا اللہ تعالیٰ نے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، کہ جو بندہ اللہ سے ڈرے، اللہ کا تقوی اختیار کرے، اللہ تعالیٰ اس کے معاملات کو آسان کر دے گا، آسانی کی طرف بڑھنے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے کھول دے گا، اور برائی سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے جو ہے واضح کر دے گا۔ علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا کہ اللہ رب العالمین نے اس بات کا وعدہ کیا کہ جو بندہ تقوی اختیار کر لے، جو بندہ رمضان المبارک کے تقوی کا اپنے اوپر اثر ڈال لے، جو بندہ حقیقی معنوں میں متقی بن جائے، تو اللہ تعالیٰ اسے ہر قسم کی برائی سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جو ہے معاون اور ناصر اور مددگار بن جاتے ہیں۔ وہ بندہ چاہ کر بھی برائی کی طرف نہیں جاتا، اور جو بندہ متقی نہیں بنتا، جو بندہ اللہ کا ڈر اختیار نہیں کرتا، جس کے دلوں کے اندر اللہ کا تقوی پیدا نہیں ہوتا، تو وہ بندہ چاہتا ضرور ہے برائی سے بچنا، لیکن اس کے لیے برائی کے راستے آسان ہو جاتے ہیں اور اچھائی کے راستے اس کے لیے مسدود ہو جاتے ہیں، اچھائی اور بھلائی کے راستے اس کے لیے مسدود ہو جاتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں، اس بات کو یاد رکھیں کہ عمل انہی لوگوں کو قبول کیا جائے گا جس کے اندر تقوی پیدا ہوا ہے، جس کے اندر یہ تقوی پیدا ہوا ہے کہ جس نے اللہ کے حکم کو سننے کے بعد، جس نے اللہ کے فرامین کو سننے کے بعد اپنے آپ کو جس طرح سے ایک مہینہ ہر قسم کی برائی سے اپنے آپ کو روکے رکھا، وہ رمضان کے بعد بھی جو ہے اس چیز پر قائم رہے۔ یاد رکھیں کہ جس طرح سے میں اور آپ ایک اللہ کے حکم کو سننے کے بعد ماہ مبارک میں اپنے آپ کو برائی سے روکے رکھا اس خوف سے کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے، وہی اللہ، رمضان ضرور ختم ہو گیا ہے لیکن وہی اللہ ضرور باقی ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ ان اللہ حی لا یموت، وہ رب العالمین حی ہے، اسے کبھی موت نہیں ہے، اسے کبھی فنا نہیں ہے۔ ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہر چیز فنا ہو جائے گی، کل شیء ہالک الا وجہ، ہر چیز تباہ ہو جائے گی لیکن تمہارے رب کی ذات جو ہے باقی رہے گی۔ لہٰذا میرے بھائیوں، کوئی یہ نہ سوچے
کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم نے رمضان المبارک میں بس عبادت کر لی یہی کافی ہے، نہیں، جس اللہ کے حکم سے ہم نے ہر برائی سے اپنے آپ کو رمضان المبارک میں روکے رکھا، ابھی بھی ضرورت ہے اس تقوی کو زندہ کرنے کی، ابھی بھی ضرورت ہے اس تقوی کو آگے بڑھانے کی، اور ابھی بھی ضرورت ہے اس تقوی کے اندر تجدید پیدا کرنے کی، اور ایمانی قوت سے لبریز ہو کر انسانی زندگی کو آگے بڑھانے کی ابھی بھی ضرورت ہے۔ حضرات گرامی، سورۃ اللیل کی تلاوت کیجیے، سورۃ اللیل کی تلاوت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے تین معاملات بیان فرمائے، کہا کہ جو بندہ ان تین کاموں پر عمل کر لے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے نیکی کے بعد نیکی کرنا آسان کر دیں گے، اور جو بندہ ان تین چیزوں پر عمل نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے نیکی کے راستے، اعمال صالحہ کے راستے اس کے لیے مسدود کر دیں گے، بند کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى، جس بندے نے دیا لٹایا اللہ رب العالمین کے راستے میں خوب خرچ کیا، وَاتَّقَى اور تقوی اختیار کی، فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، اور جس نے حسنہ کی تائید کی، حسنہ کیا ہے؟ یہ کلمہ لا الہ الا اللہ، توحید کو اقرار کیا، اللہ رب العالمین کی ہر بات کو مانا، تصدیق کیا۔ آپ جانتے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ ان کا لقب ہے صدیق، انہیں صدیق کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ انہیں اللہ اور اس کے رسول کی ہر بات سچی معلوم ہوتی ہے، جب بھی اللہ اور اس کے رسول کی بات آتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی اگر بات ہے تو یہ 100% نہیں بلکہ اس سے بڑھ کر بھی صحیح ہے، لیکن اگر کسی اور نے کہی تو ہو سکتا اس میں جھوٹ، لیکن پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اور اللہ رب العالمین کی بات کبھی جو ہے غلط نہیں ہو سکتی۔ یہ سورج اور چاند جو ہے اپنی جگہ سے نکلنا بند ہو سکتے ہیں، لیکن اللہ اور اس کے رسول کی باتیں کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتی، اس لیے انہیں صدیق کہا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے وہی بات کہی وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى کہ حسنہ کی تائید کرنا، اللہ رب العالمین کے ہر حکم کی تائید۔ اللہ نے کہہ دیا سر تسلیم خم، اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا اپنے سر کو جھکا دیا، اللہ نے کہہ دیا اپنی خواہشات کو دبا دیا، اللہ نے کہہ دیا یہاں پر سارے معاملات جو ہے بند ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہر معاملے کے آگے فل اسٹاپ لگ گیا، اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا اب اس کے آگے کوئی بات نہیں، اب اس کے آگے کوئی حکم نہیں، اور اس کے آگے کسی اور کی جو ہے نہیں چلے گی، بس اللہ اور اس کے رسول نے کہہ دیا وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، ہم نے کہا آمَنَّا وَصَدَّقْنَا، ہم نے کہا آمَنَّا وَصَدَّقَ کہ پروردگار ہم نے تیری بات پر ایمان لایا، ہم نے تیری بات کو سنا اور اس بات کی تصدیق کر دی ہم نے۔ یہ ہی ایمان والوں کی پہچان۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے راستے میں لٹانے والے، تقوی اختیار کرنے والے اور صحیح بات کی تصدیق کرنے والے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے معاملات کو آسان کر دے گا، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی کا پیدا فرمائے گا، اللہ تعالیٰ ان کے لیے زندگی میں نیکی کے بعد نیکی کرنے کو آسان کر دے گا۔ یاد رکھنا میرے بھائیوں، نیکی کیسے ہماری قبول ہوئی ہے، اللہ رب العالمین کے دربار میں ہمارے عمل کیا قبول ہوئے ہیں یا رد کر دیے گئے ہیں، اس بات کو جاننا ہو تو اس نقطے کو یاد رکھنا میرے بھائی۔ اہل علم نے بیان فرمایا کہ نیکی کرنے کے بعد اگر نیکی کا خیال آئے، اچھائی کا خیال آئے، ایک نیکی دوسری نیکی کو اگر جنم دے تو سمجھ لینا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری پہلی نیکی کو قبول کر لیا، اللہ تعالیٰ نے تمہاری پہلی نیکی کو قبول کر لیا ہے۔ اگر نیکی کرنے کے بعد کسی نیکی کا خیال نہیں آ رہا، برائی کی طرف ذہن جا رہا ہے، اگر برائیوں کی طرف بندہ آگے بڑھتے جا رہا ہے تو سمجھ لینا تمہاری پہلی نیکی اللہ تعالیٰ نے رد کر دی، اللہ تعالیٰ نے تمہارے عمل کو رد کر دیا ہے، اللہ کے دربار میں تمہارا عمل قبول نہیں ہوا۔ یہی بات اس آیت کے اندر کہا فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، ہم اس کے لیے معاملات کو آسان کر دیں گے، نیکی کی طرف بڑھنے کو آسان کر دیں گے، برائی سے رکنے کے سارے راستے اس کے سامنے کھول کر رکھ دیں گے۔ اور یہی بات اللہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس کی تفسیر میں پھر سے اسی بات کو دہرایا جسے ہم نے پہلے بیان فرمایا کہ جو بندہ یہ تین کام کر لے، تقوی اختیار کر لے، اللہ کے راستے میں دینے والا ہو جائے اور اللہ کی ہر بات کی تصدیق کرنے والا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اچھائیوں کے راستے کی کھول دیتے ہیں، چاہے وہ نہ چاہ کر بھی اچھائی کی طرف چلتا ہے، اور بندہ جو برائی کی طرف مائل ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی خاص حفاظت کرتے ہوئے وہ برائی کی طرف چاہ کر بھی نہیں جا پاتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص جو ہے مدد اس کی زندگی میں شامل حال ہوتی۔ یہ بہت اہم چیز ہے میرے بھائیوں کہ بندے کو عمل کرنے کے بعد عمل کی توفیق ملے، نیکی کرنے کے بعد ایک دوسری نیکی جنم لے۔ ایک مومن کی زندگی یہی ہوتی ہے کہ جب خیر اس سے ہو جائے تو وہ خیر وقتی نہیں ہوتی، جوش میں آ کر، جذبے سے آ کر جو ہے بندہ ایک مرتبہ کسی کام کو کر لے اور پھر بھول جائے، ایسا نہیں، بلکہ ایک مومن کی پہچان یہ ہے کہ وہ نیکی کرنے کے بعد دوسرے نیکی کو جنم دیتا،
وہ ایک اچھائی کرنے کے بعد دوسری اچھائی کی طرف بڑھتا ہے، وہ ایک بھلائی کو انجام دینے کے بعد دوسری بھلائی کی طرف بڑھتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے اسی آیت کے بعد کہا وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى، اور جو بندہ بخیلی کرتا ہے، اللہ کے راستے میں دیتا نہیں، اللہ کے بندوں کے حقوق کو ادا نہیں کرتا ہے، وَاسْتَغْنَى، اور اللہ تعالیٰ سے بے نیاز ہونے کی کوشش کرتا ہے، وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، اور وہ حسنہ کی تکذیب کرتا ہے، اللہ کی ہر بات کو وہ جھٹلاتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کے آگے اپنا فیصلہ چلاتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے آگے وہ اپنے آپ کو آگے بڑھاتا ہے، اپنے خواہشات نفس کی پیروی کرتا ہے، وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایسے لوگوں کے لیے ہم عسرہ کو آسان کر دیتے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کو بہت مشکل کر دیتے، ان کی زندگی بہت ہی جو ہے مشکلوں میں اس کے ساتھ گھر جاتی ہے، ان کی زندگی بہت ہی زیادہ تکلیفوں اور مصیبتوں کے ساتھ جو ہے پریشانیوں سے دوچار ہو جاتی ہے۔ اس سے معلوم یہ ہوا میرے بھائیوں، یاد رکھیں اپنی زندگی میں قبولیت عمل کے سلسلے میں اس بات کو یاد رکھیں کہ اللہ کے راستے میں دینے والے بن جائیں، تقوی اختیار کرنے والے بن جائیں، اور اللہ کے سامنے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے آگے سمعنا و اطعنا کی کیفیت اپنے دلوں کے اندر رکھیں، تو اللہ تعالیٰ نیکی کی توفیق دے گا، نیک کام کرنے کے بعد عمل صالح پر چلنے کی مزید توفیق بھی دے گا۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں، نیکی کرنے کے بعد انسان کو ایک بات کا یاد رکھیں کہ نیکی اللہ تعالیٰ انہی لوگوں کی قبول کرتا ہے جو بندہ حلال روزی کھاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الرسول کلوا من الطیبات واعملوا صالحا واعملوا صالحا، اس آیت پہ نوٹ کرنے کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کو حکم دیا کہ انبیاء کی جماعت یا ایھا الرسول کلوا من الطیبات، پاک روزی سے کھائے، واعملوا صالحا۔ مفسرین نے ایک نقطہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ جو بندہ حلال روزی کا اہتمام کرتا ہے اسے نیکی کرنے کے بعد نیکی پر چلنے کے مزید راستے اللہ تعالیٰ آسان کرتا ہے، اور وہ نیکی پر قائم رہتا ہے، نیکی پر قائم رہتا ہے، اور ایک نیکی کے بعد دوسری نیکی کی طرف اللہ تعالیٰ بڑھنے کی توفیق دیتا ہے۔ اور جو بندہ نیکی کرے لیکن حرام میں ملوث ہو جائے، حرام نوالا اپنے پیٹ میں لے آئے، تو اللہ تعالیٰ اس کے عمل کو قبول نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ اس کے عمل کو قبول نہیں کرتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، یعنی حلال روزی ہی انسان کو اچھائیوں کی طرف، اعمال صالحہ کی طرف بڑھنے کی جو ہے ایک طرف جو ہے اسے بڑھاتی ہے، اور جو حرام روزی کا استعمال کرے تو یہ چیزیں انسان کو اچھائیوں اور بھلائیوں سے روک دیتی، آگے بڑھنے نہیں دیتا، جنت کے راستے کی طرف سے اس کا گزرنا اور اس کی طرف بڑھنا اس کے لیے دشوار اور مشکل ہو جاتا۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں، یاد رکھیں کہ نیکی کے قبول ہونے اور نیکی کے بعد نیکی کو انجام دینے کی ایک اور اچھی عادت یہ ہے کہ بندہ نیکی کرنے کے سے پہلے بھی اور نیکی کے بعد بھی اس بات کا خیال رکھیں کہ علم حاصل کریں، علم حاصل کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من سلک طریقا، کہ جو بندہ علم حاصل کرنے کے لیے چلتا ہے سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ، اللہ تعالیٰ اس بندے کو جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں۔ شارحین حدیث نے اس میں نقطہ بیان کرتے ہوئے اس میں ایک بہت ہی اہم بات بتاتے ہوئے کہا کہ جو بندہ طلب علم کے لیے نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں۔ مطلب یہ کہ علم صرف زبانی دعوے کا نام نہیں ہے، بلکہ علم عمل کے ساتھ ہوتا ہے، علم عمل کے ساتھ ہے، اگر علم اور عمل ہے تو اللہ تعالیٰ اسے جو ہے ضرور جو ہے عمل صالح کی توفیق دے گا، عمل صالح کی توفیق دے گا۔ ایک بندہ جاہل ہے، لوگوں کو دیکھا رمضان میں عبادت کرتے ہوئے اس نے بھی کر لیا، اب رمضان کے بعد کیا کرنا چاہیے اسے معلوم نہیں ہے، تو ظاہر سی بات ہے وہ گمراہ ہو جائے گا، غلط راستے پر چلے جائے گا، پھر پرانی روش پر آ جائے گا۔ اسی لیے اسے چاہیے کہ علم حاصل کرے اور علم پر گامزن رہے، کیونکہ علم انسان کو اچھائیوں بھلائیوں اور نیکیوں کی طرف بڑھنے کا جو ہے ہنر سکھاتی ہے، علم سکھاتی ہے کہ انسان کو ایک نیکی کے بعد دوسری نیکی کی طرف بڑھنا چاہیے اور برائی سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ حضرات گرامی، نیکیوں کے سلسلے میں ایک چیز یاد رکھیں کہ عمل کرنے کے بعد اللہ سے ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے، اللہ سے ہمیشہ مانگتے رہنا چاہیے، اللہ سے ہمیشہ کہتے رہنا چاہیے یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی طاعتک، کہ پروردگار اے دلوں کے ہیر پھیر کرنے والے، ہمارے دلوں کو اچھائیوں پر، بھلائیوں پر، نیکیوں پر تو ثابت قدمی عطا فرما۔ یہ اس بات کو ہمیشہ بندہ اپنے رب سے مانگتے رہے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کے اندر اللہ رب العالمین نے بہت ساری دعائیں سکھائیں، ان دعاؤں میں سے ایک دعا، بہت ہی عظیم دعا، بڑی پیاری دعا، بڑی جامع دعا اور بہت ہی آسان سی دعا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔
ربنا لا تزغ قلوبنا، پروردگار ہمارے دلوں کے اندر ٹیڑھا پن پیدا مت فرما ہدایت دینے کے بعد، ہدایت دینے کے بعد ہمیں سیدھے راستے سے مت جو ہے ہمیں سیدھے راستے سے گمراہ مت کر، بلکہ سیدھے راستے پر ثابت قدمی عطا فرما۔ بڑی پیاری دعا ہے، اس دعا کو یاد کرے اور اپنے جو ہے زندگی میں اس دعا کو شامل کرے۔ حضرات گرامی، نیکی وہی اللہ کو پسند ہے جو بندہ مسلسل کرے، ہمیشہ کرے، دوام کے ساتھ کرے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں احب الاعمال الی اللہ ادوموہا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ عمل، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب عمل وہ ہے ادوموہا وان قل، کہ اسے ہمیشگی کے ساتھ کنٹینیوس بندہ ہمیشہ دوام کے ساتھ جو ہے بندہ اس عمل پر کاربند رہے، اس کام کے ساتھ بندہ ہمیشہ اپنی زندگی گزارے، اللہ تعالیٰ کو یہ بات بہت پسند ہے۔ وَإِن قَلَّ، گرچہ یہ عمل جو ہے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ میرے بھائیوں، میں اور آپ رمضان المبارک کے اندر فرض نمازوں کی پابندی کیے، کوشش یہ کریں کہ ماہ مبارک کے گزر جانے کے بعد اب جو بقیہ زندگی ہے اس زندگی میں بھی پنج وقتہ نمازوں کی فرائض کی پابندی ہمارے زندگی میں کم نہ ہو پائے، کم نہ ہو پائے۔ ہم نے جو پابندی شروع کی ہے یہ زندگی بھر باقی رہے، یہ زندگی بھر باقی رہے، اس کی کوشش کریں۔ اور اسی طرح سے اگر ہم نے صدقہ و خیرات کر لیے ہیں تو یاد رکھیں کہ اللہ کے راستے میں کچھ نہ کچھ جو دیتے رہیں، کچھ نہ کچھ اللہ کے راستے میں لٹاتے رہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث، صحیح بخاری اور مسلم دونوں کی روایت ہے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ آسمان سے ہر دن ایک فرشتہ، دو فرشتے نازل ہوتے ہیں اور یہ اعلان کرایا جاتا ہے اللہم اعطی منفقاً، کہ اے پروردگار اس بندے کو تو نواز، اس بندے کو تو دے جو تیرے راستے میں دیتا ہے، جو تیرے راستے میں لٹاتا ہے اس بندے کو تو نواز، اور جو بندہ تیرے راستے میں نہیں دیتا ہے پروردگار تو اسے برباد کر، اس کے مال کو اور اس کے جو ہے سارے چیزوں کو۔ تو یاد رکھیے اللہ کے راستے میں دیتے رہیے میرے بھائیوں، جتنا ہے جتنا ہو سکے کنٹینیوس جو ہے اس کام کو کرتے رہیں۔ ہم نے رمضان مبارک کے اندر نوافل میں تہجد کا اہتمام کیا، تراویح کے اہتمام کیا، رمضان کے بعد بھی کوشش کریں کہ کم سے کم جو ہے تراویح کا اہتمام، یا آپ سے جتنا ہو سکتا ہے، 8 رکعت مکمل ہی نہ صحیح، 4 رکعت 2 رکعت کم سے کم جو ہے جتنا ہو سکے اس کا اہتمام کرنے کی کوشش کریں۔ یہ اعمال کو مت چھوڑیے میرے بھائیوں، ورنہ اللہ رب العالمین جیسے کہ ہم نے کہا کہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ عمل وہ ہے جو بندہ ہمیشہ کرے، دوام کے ساتھ کرے، ہمیشہ کی جس کام پر ہو۔ اور بندہ اگر ان اعمال کو چھوڑ دے، بس وقتی طور پر کر لیا پھر بعد میں بھول گیا، تو یاد رکھیے ایسے لوگوں کے لیے وبال ہے، ایسے لوگوں کے اعمال کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا۔ حضرات گرامی، رمضان میں ہم نے سب سے زیادہ جس چیز پر فوکس کیا وہ روزہ ہے۔ روزہ یقیناً ایک بہت ہی جو ہے عظیم عبادت ہے۔ یاد رکھیے کہ یہ رمضان مبارک کے اندر اللہ رب العالمین نے جس طرح سے مجھ پر اور آپ پر رمضان کے روزے فرض کیے تھے، تو یہ فرض روزے ہی صرف رمضان بھر ہی نہیں ہیں بلکہ رمضان کے بعد بھی روزے ہیں۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من صام رمضان، کہ جس بندے نے رمضان کے روزے رکھے، ثم اتبعہ 6 من شوال، پھر بندہ نے شوال کے 6 روزے رکھ لیے، کان کصیام الدہر، ویا کہ اس نے سال بھر روزے کی حالت میں گزار دی، دوام کی حالت میں جو ہے اس نے جو ہے پوری زندگی گزار دی۔ اہل علم نے ایک بڑی اچھی توجیہ بیان فرمائی، کہا کہ رمضان مبارک ایک مہینے کے روزے کا اجر و ثواب 10 مہینے کے برابر، اور 6 دنوں کے روزوں کا اجر و ثواب 2 مہینے، گویا کہ سال بھر 12 مہینے اس نے روزے کے اندر جو ہے اپنی زندگی گزار دی۔ اس لیے میرے بھائیوں کوشش یہ کریں، بلکہ ہم میں سے ہر شخص کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جس طرح سے ہم نے رمضان مبارک میں فرض روزے کے ذریعے سے ہماری تربیت اور ٹریننگ ہوئی تھی روزوں کے اہتمام نے، ہم جو ہے شوال کے روزے بھی رکھیں، اس کے بعد کی بھی ایام میں جو ہے روزے رکھیں، کیونکہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر مہینہ 3 دن روزے رکھنے کا بھی اہتمام ہے، پیر اور جمعرات کے روزوں کا بھی اہتمام کرنا ثابت ہے۔ اس لیے یہ سال بھر یہ سلسلہ چلتا رہے، ہر بندہ جو ہے روزوں کا اہتمام کرے، یہ کوشش کرے، یقیناً یہ بہت ہی اہم چیز ہے زندگی میں۔ یاد رکھے میرے بھائیوں، قبولیت عمل بہت ہی اہم چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ عمل کو قبول کر لے، اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کو قبول کر لے، اس سے بڑی دولت اور اس سے بڑی نعمت نہیں ہو سکتی میرے بھائی، اس سے بڑی دولت نہیں ہو سکتی کہ ایک بندہ اللہ رب العالمین نے جو توفیق دی ہے، اللہ تعالیٰ نے جو عبادت کرنے کی جو نصیب اس کے مقدر میں لکھی ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ توفیق سے اللہ تعالیٰ وہ عمل کو قبول کر لے، یہ بہت بڑی چیز ہے۔ ورنہ کیا ہوگا، کل قیامت کے دن بہت سارے لوگ اللہ کے دربار میں پہنچیں گے، بہت سارے لوگ اللہ کے دربار میں پہنچیں گے، ڈھیر سارا عمل لائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو ان کے منہ پر مار دے گا، قبول نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ۔ بندہ اس وقت افسوس کرے گا، بندہ اس وقت سوچے گا اور اس وقت کہے گا رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا، پروردگار ایک بار دنیا میں لوٹا دے، پروردگار ایک بار دنیا میں واپس کر دے، پھر اچھا بن کر لوٹوں گا، پھر نیک بن جاؤں گا، پھر اچھا بن کے لوٹوں گا۔ یہ خواہش
یہ تمنا کرے گا. اس لیے میرے بھائیوں یہ وقت آنے سے پہلے ہمیں اس کی فکر کرنی ہے, ہمیں کوشش یہ کرنی ہے کہ ہمارا جو بھی عمل ہے وہ ضائع نہ ہو پائے, وہ برباد نہ ہو پائے, وہ عکارت نہ جائے, بلکہ سارے عمل کی حفاظت کیجیے اور اپنے اعمال کے سلسلے میں اللہ رب العالمین سے, قبولیت کے سلسلے میں اللہ سے دعا کرتے رہیں, اللہ سے مانگتے رہیں اور اللہ سے اس کے سامنے اس کے حکم اور اس کی اطاعت کے سامنے جو ہے اپنے سر کو جھکا دیں. یہی جو ہے ایک ایمان والے کی پہچان ہے اور یہی جو ہے ایک ایمان والے کی جو ہے سب سے بڑی علامت ہے کہ وہ اللہ کے سامنے جہاں عبادت کرتا ہے, اپنے سر کو جھکاتا ہے, وہیں پر وہ ہمیشہ اس بات کا فکر مند ہوتا ہے کہ رب میرے عمل کو قبول کر رہے نہیں, اس کی فکر وہ کرے. حضرات گرامی, آخری بات یاد رکھے کہ جس پاک پروردگار نے مجھے اور آپ کو زندگی دی ہے, جس پاک پروردگار نے مجھے اور آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ ماہ مبارک گزار دیا, یہ ماہ مبارک آیا اور چلا بھی گیا, لیکن جس پاک پروردگار کے حکم سے میں اور آپ عبادتوں کے سلسلے کو اس ماہ مبارک کے اندر شروع کیے تھے, وہ پاک پروردگار ہمیشہ ہے, ہمیشہ رہے گا اور اسے کبھی فنا نہیں ہے. اس پاک پروردگار کی عبادت کیجئے. اللہ رب العالمین نے کہا واعبد ربک حتی یأتیک الیقین, کہ عبادتوں کا یہ جو سلسلہ ہے, یہ سانسوں کا جو سفر ہے, یہ کب تک ہے؟ کہا جب تمہاری آخری سانس ہے تب تک یہ سلسلہ باقی رہنا چاہیے, یہ سلسلہ رکنا نہیں چاہیے. عبادت کا مطلب یہ نہیں کہ رمضان آیا تو عبادت کریں اور رمضان چلا گیا تو عبادتوں سے ہم پیچھے ہٹ گئے. اللہ کے حکم میں رمضان میں مانے اور اللہ کے حکم کو رمضان کے بعد ہم نظر انداز کر دیں, ایسی زندگی نہیں ہونی چاہیے میرے بھائی. ایسے رمضانی نہیں بلکہ ربانی بننا چاہیے, ربانی جو اللہ کے حکم کے مطابق چلنے والا, اور رمضانی جو صرف اللہ کے حکم کو اور اللہ کو رمضان میں پہچاننے والا. بشر الحافی رحمہ اللہ سے کسی نے کہا کہ کیا وجہ ہے بہت سارے لوگ رمضان میں اللہ کی خوب عبادت کرتے ہیں, رمضان میں خوب اللہ کو منانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن رمضان گزرتے ہی وہ پھر اپنی پرانی روش پر آ جاتے ہیں. تو بشر الحافی رحمہ اللہ نے کہا بئس القوم لا يعرفون اللہ الا رمضان, کیا ہی برے لوگ ہیں جو صرف اللہ کو رمضان میں ہی پہچانتے ہیں, اس کے بعد اللہ کو بھول جاتے ہیں. اس لیے میرے بھائیوں ایسا نہ بنے کہ ہم صرف اللہ کو رمضان میں پہچاننے والے بنے, بلکہ ہمیشہ ہر لمحہ ہر زندگی کے آخری سانس تک بھی اللہ کے حکم کے آگے ہمارا سر جھکنا چاہیے اور اس کے آگے ہم جو ہے ہر اطاعت و فرمانبرداری کا جو ہے زبان بولتے رہے, ہمیشہ اللہ کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہوئے اس کی اطاعت اور عبادت میں اپنی زندگی گزاریں. اس کی کوشش مجھے اور آپ کو ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں پروردگار جو کچھ عبادتیں ماہ مبارک میں میری اور آپ سے, مجھ سے اور آپ سے ہو سکی ہیں, پروردگار ان عبادتوں کو تو قبول فرما لے. پروردگار ہمیں مزید دین پر ثابت قدمی عطا فرما اور عبادتوں پر ثابت قدمی کے ساتھ زندگی گزارنے کی نیک توفیق عطا فرما. پروردگار ہمارے حالات کو تو درست فرما دے, پروردگار ہمارے معاملات کو آسان فرما دے, پروردگار امت مسلمہ کی حفاظت فرما, پروردگار ہمارے ملک کے حالات کو درست فرما دے, ہمارے لیے آسانیاں فرما دے, ہمارے لیے خیر کے فیصلے فرما, ہمارے نوجوانوں کو صحیح سمجھ عطا فرما, ہمارے ماؤں بہنوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما, ہمیں دین اور ایمان پر ثابت قدمی کے ساتھ زندگی گزارنے کی نیک توفیق عطا فرما. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی النبی الکریم. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, من همزه ونفخه ونفثه. قال الله تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وصل على جميع الانبياء والمرسلين والملائكه المقربين والخلفاء الراشدين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله تعالى أعلى جل وتم وأكبر.